السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دوستوں، کیسے ہیں آپ؟ میں امید کرتا ہوں آپ بالکل ٹھیک ہوں گے۔ آج ہم نورانی قاعدہ شروع کر رہے ہیں، تو چلیے ہم شروع کرتے ہیں۔ رب یسر ولا تعسر وتمم بالخیر وبک نستعین، رب زدنی علما، رب زدنی علما، رب زدنی علما۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یہ تختی نمبر ایک ہے، تختی نمبر ایک مفردات کے بارے میں۔ تختی نمبر ایک مفردات، یہ پہلا سبق، اس کے ٹوٹل 30 حروف ہیں، لیکن یا ڈبل لکھی گئی ہے، الف اور حمزہ یہ بھی ایک ہوتے ہیں، تو اس طریقے سے 28 حروف بنتے ہیں۔ الف با با تا سا جیم ح ح خ د ذال را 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 نہیں، منہ کو گول کر کے را ز ز سین شین شین صاد ضاد طا ظا عين غين فاء فاء قاف كاف لام ميم نون واو ها حمزة يا يا۔ اب ہم اوپر سے نیچے پڑھتے ہیں، الف خ شین غین نون با دال صاد پا واو تا ذال ضاد قاف ہا تا را او کاف حمزہ جیم ز ر لام یا ح سین عین میم یا۔ سے ہر طریقے سے پڑھیں، الٹا بھی پڑھیں، یا یا حمزہ ہا واو نون میم لام کاف قاف فا غین عین ز ط ضاد صاد شین سین ز ر ذال دال او ح جیم تا تا با الف۔ یہ حروف فل اچھے طریقے سے یاد ہونے چاہیے۔ دیکھیں یہ کیا ہے، یہ زا ہے، یہ بتائیے
یہ خوا ہے، یہ طاد ہے، لام ہے، فا ہے، تا ہے، تمام حروف آنے چاہیے. نرم حروف تین ہے، ضا، ذال، تا. سیٹی والے حروف بھی تین ہیں، صاد، ز، سین. حروف قلقلہ پانچ ہیں، قاف، قا، با، جیم، دال. حروف حلقی چھ ہیں، حمزہ، ہا، عین، ہا، غین، خوا. موٹے حروف سات ہیں، صاد، ضاد، طازا، خا، غین، قاف. حروف یرملون چھ ہیں، یارا، میم، لام، واو، نون. یہ ہم آواز حروف ہیں، تا اور تو، سا، سین، صاد، ہا اور ہا، ذال، زا، ضاد، ضا، قاف اور کاف. یہ دوستو آج ہم تختی نمبر دو پڑھ رہے ہیں. تختی نمبر دو ہے مرکبات. چلیے ہم شروع کرتے ہیں. رب یسر ولا تعسر وتمم بالخیر وبک نستعین، رب زدنی علما، رب زدنی علما، رب زدنی علما. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الف لام، الف میں دو حرف ہیں، ایک لام ہے اور ایک الف ہے. لام الف، با الف، با الف، لام الف، لام، لام الف، لام حاء، لام الف، با لام با، كاف، كاف، كاف با، كاف با، كاف ألف، كاف ألف، با كاف تا، تا كاف تا، با تا، سا، نون، یا، با الف، نون الف، تا الف، یا الف، تا الف، با سین، یا سین، نون سین، تا سین، ثا سین، ثا جیم، تا حا، نون خا، یا حا، با جیم، یا میم، با میم، نون میم، تا میم، تا میم، با یا، یا یا، نون یا، تا یا، تا یا، نون با لام، تا نون لام، با یا لام، یا تا لام، تا ثا لام، نون با نون، با نون نون، تا یا نون، یا تا نون، تا ثا نون، جیم، حا، خا، حاثا، خوابا، جیم تا، تا حاتا، یا جیم با، با خاتا، تا ها، با تا، یا ها، تا ها، نون تا، ها، یا ها با، با ها الف، با ها ميم، دال، ذال، جيم دال، خا ذال، را، ز، جيم را،
खौजा, दो हर्फ हैं, ख है और जा है। रो जा, या रो, ताजा, सीन, शीन, सीन लाम, शीन लाम, सौद, तौद, तो, वो, صاد با قاب صاد ألف ظا ألف عين غين همزة عين زا غين را صاد عين صاد غين عين دال، یہ عین ہے، یہ تا ہے، یہ غین ہے اور یہ ذال ہے۔ تا غین ذال، الف حمزہ، واو حمزہ، یا حمزہ، فا قاف، واو، قاف واو، فا واو، فا قاف لام، قاف فا لام، يا فا، ميم، ميم، حاميم، لام ميم، تاميم، تاميم تا۔ اب بچے سے قرآن مجید کے حروف کی شناخت کروائیں، اگر اس میں کوئی غلطیاں وغیرہ آئیں، بھولے، پہچان صحیح نہ ہو، تو اس تختی کو پھر سے دوبارہ سے اچھے طریقے سے یاد کیجئے۔ جتنا اچھا یہ سبق یاد ہوں گے اتنا اچھا ہمیں آگے پڑھنے میں آسانی ہوگی۔ ملتے ہیں اگلے سبق میں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دوستو کیسے ہیں آپ؟ آج ہم نورانی قاعدے کا سبق نمبر 3 لے کر حاضر ہوئے ہیں، اور یہ سبق نمبر 3 حروف مقطعات کے بارے میں ہے۔ حروف مقطعات کا حفظ یاد کروانا موجب برکت ہے، یہ پڑھنے سے بہت زیادہ برکتیں ہوتی ہیں، تو انہیں بہتر ہے کہ آپ منہ زبانی یاد کر لیجئے، بار بار سنیے، انشاءاللہ بہت جلد آپ کو یہ یاد ہو جائے گا۔ الف لام میم، الف لام میم صاد، الف لام را، الف لام ميم را، كاف ها يا عين صاد، كاف ها يا عين صاد، كاف ها يا عين صاد، طه طه طاسين ميم، طاسين ميم، یہ طا ہے، یہ سین ہے اور یہ میم ہے۔ سین کو جب میم میں ملائیں گے سیم بنے گا۔ طاسين ميم، طاسين، طاسين، ياسين، ياسين، صاد، صاد، حاميم، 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 عين، سين، قاف،
حم عين سين قاف قاف نون، انہیں اچھے طریقے سے یاد کر لیجئے، انہیں بار بار پڑھتے رہا کریں، بہت زیادہ فائدہ ہوتا ہے، گھر میں خیر و برکت ہوتی ہے، دکان میں خیر و برکت ہوتی ہے، تو اس وظیفے کو موزبانی یاد کر لیجئے۔ ملتے ہیں اگلے سبق۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، دوستو کیسے ہیں آپ؟ میں امید کرتا ہوں آپ بالکل ٹھیک ہوں گے۔ آج ہم نورانی قاعدے کی تختی نمبر 4 لے کر حاضر ہوئے ہیں، تختی نمبر 4 حرکات کے بارے میں۔ تختی نمبر 4 میں حرکات، زبر اوپر، زیر نیچے، اور پیش اوپر مڑا ہوا ہوتا ہے۔ زبر اس طرح حرف کے اوپر ہوتا ہے، زیر اس طرح حرف کے نیچے ہوتا ہے، اور پیش اس شکل میں حرف کے اوپر ہوتا ہے۔ اس کو زبر بولتے ہیں، اس کو زیر بولتے ہیں، اور اس کو پیش بولتے ہیں۔ جس الف پر جزم یا کوئی حرکت ہو اسے حمزہ کہتے ہیں۔ الف ہم نے پڑھا تھا نا، اب اس کے اوپر حرکت آ گئی تو اس کو حمزہ پڑھیں، یہ بھی حمزہ پڑھیں گے، یہ بھی حمزہ پڑھیں گے۔ آئیے ہم شروع کرتے ہیں۔ رب یسر ولا تعسر وتمم بالخیر وبک نستعین، رب زدنی علما، رب زدنی علما، رب زدنی علما۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ حمزہ زبر آ، حمزہ زیر ای، حمزہ پیش او، آ ای او، ہا زبر ہا، ہا زیر ہی، ہا پیش ہو، ہا ہی ہو، عین زبر آ، عین زیر عی، عین پیش او، آ عی او، ح زبر ح، ح زیر حی، ح پیش حو، ح حی حو، غین زبر غ، غین زیر غی، غین پیش غو، غ غی غو، خا زبر خا، خا زیر خی، خا پیش خو، خا خی خو، قاف زبر قا، قاف زیر قی، قاف پیش قو، قا قی قو، کاف زبر کا، کاف زیر کی، کاف پیش کو، کا کی کو، جیم زبر جا، جیم زیر جی، جیم پیش جو، جا جی جو، شین زبر شا، شین زیر شی، شین پیش شو، شا شی شو، یا زبر یا، یا زیر یی، یا پیش یو، یا جی یو، ضاد زبر ضا، ضاد زیر ضی، ضاد پیش ضو، ضا ضی ضو، لام زبر لا، لام زیر لی، لام پیش لو، لا لی لو، نون زبر نا، نون زیر نی، نون پیش نو، نا نی نو، را زبر را، را زیر ری، را پیش رو، را ری رو، یہ جو زیر والی را ہوتی ہے نا، یہ را زیر والی، اسے بریک پڑھتے ہیں۔ زبر والی بھی اور پیش والی را موٹی پڑی جاتی ہے، اور زیر والی بریک پڑی جاتی ہے، یاد رکھیے گا۔ را ری رو، قا زبر قا، قا زیر قی، قا پیش قو، قا قی قو، دال زبر دا، دال زیر دی، دال پیش دو،
दी दु ता जबरता ता जेरती ता पेशतु ता ती तु स्वा जबर स्वा जेसी स्वाद पेशु स्वा सी सु स्वा सी सु सीन जबर सा सीन जेर सी सीन पेशु सा सी सु जा जबर जा जा जेर जी जा पेश जु जा जी जु जा जबर जा जा जेर जी जा पेश जु जा जी जु जाल जबर जा जाल जेर जी जाल पेश जु जा जी जु ता जबर था ता जेर थी ता पेश तु सा ती तु फा जबर फा जेर फी फा पेश फु फा फी फु वाव जबर वा वाव वाव जेर वी वाव पेश वु वा वी वु बा जबर बा जेर बी बा पेश बु बा बी बु मीम जबर मा मीम जेर मी मीम पेश मु म मी मु। आइए अब हम इसको हिजो के बगैर पढ़ते हैं। अ ई उ अ ही हु आ ई उ हा ही हु गा गी गु खा खी खु का की कु का की कु जा जी जु शा शी शु या यी यु बा गी लु ला ली लु ना नी नु तारीरु तातीतु दादीदु तातीतु सोसीसु सासीसु जाजीजु जाजीजु दादीदु तातीसु फाफीफु वावीवु बाबीबु मामीमु। से ऊपर से नीचे भी याद कर सकते हैं पर आने चाहिए, जैसे भी इसको याद करें। अब आपने हिजो के बगैर भी ये बताना है। मसलन ये बताइए ये क्या है। जी ये खी है। खी ये बताइए क्या है। जी है। ये बताइए क्या है। ये शू है। ये बताइए क्या है। ये ई है। ये बताइए क्या है। ये दुआ है। और ये या है। तो तमाम हरूफ ये आने चाहिए। السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی دوستو، آج ہم نورانی قاعدے کا سبق نمبر 5 ہم پڑھ رہے ہیں۔ سبق نمبر 5 تنوین کے بارے میں ہے۔ دو زبر دو زیر دو پیش کو تنوین کہتے ہیں، اور زبر کی تنوین میں الف کا نام نہ لیا جائے، اور ایسے یا کا بھی نام نہیں لینا چاہیے۔ چلیے ہم شروع کرتے ہیں۔ رب یسر ولا تعسر وتمم بالخیر وبک نستعین، رب زدنی علما رب زدنی علما رب زدنی علما۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میم دو زبر من، میم دو زیر من، میم دو پیش من، من من من، با دو زبر بن، با دو زیر بن، با دو پیش بن، بن بن بن، واو دو زبر ون، واو دو زیر وین، واو دو پیش وون، ون وین وون، فا دو زبر فن، فا دو زیر فن، فا دو پیش فن، فن پن پن،
دو زبر ثن، تا دو زیر تین، تا دو پیش تن، تن تین تن، ذال دو زبر ذن، ذال دو زیر ذن، ذال دو پیش ذن، ذن ذن ذن، ذا دو زبر ذن، ذا دو زیر ذن، ذا دو پیش ذن، ذن ذن ذن، ذا دو زبر ذن، ذا دو زیر ذن، ذا دو پیش ذن، ذن ذن ذن، سین دو زبر سن، سین دو زیر سین، سین دو پیش سن، سن سین سن، صاد دو زبر سن، صاد دو زیر سین، صاد دو پیش سن، سن سین سن، تا دو زبر تن، تا دو زیر تین، تا دو پیش تن، تن تن تن، دال دو زبر دن، دال دو زیر دن، دال دو پیش دن، دن دن دن، قا دو زبر قن، قا دو زیر قن، قا دو پیش قن، قن قن قن، را دو زبر رن، را دو زیر رن، را دو پیش رن، رن رن رن، دو زبر والی را کو بھی موٹا پڑھنا ہے، دو پیش والی را کو بھی موٹا پڑھنا ہے، دو زبر والی را کو بھی موٹا پڑھنا ہے، دو پیش والی را کو بھی موٹا پڑھنا ہے، اور دو زیر والی کو بریک پڑھنا ہے، زیر والی کو بھی، دو زیر والی کو بھی بریک پڑھنا ہے، دو زبر والی کو بھی اور ایک زبر والی کو بھی موٹا پڑھنا ہے، دو پیش والی کو بھی اور ایک پیش والی کو بھی موٹا پڑھنا، غن رین غن، نون دو زبر نن، نون دو زیر نین، نون دو پیش نون، نن نین نون، لام دو زبر لن، لام دو زیر لین، لام دو پیش لن، لن لن لن، ضاد دو زبر ضن، ضاد دو زیر ضن، ضاد دو پیش ضن، ضن ضن ضن، یا دو زبر ین، یا دو زیر ین، یا دو پیش ین، ین ین ین، شین دو زبر شن، شین دو زیر شین، شین دو پیش شن، شن شین شن، جیم دو زبر جن، جیم دو زیر جن، جیم دو پیش جن، جن جن جن، کاف دو زبر کن، کاف دو زیر کن، کاف دو پیش کن، کن کن کن، قاف دو زبر قن، قاف دو زیر قن، قاف دو پیش قن، قن قن قن، خا دو زبر خن، خا دو زیر خن، خا دو پیش خن، خن خن قن، غین دو زبر غن، غین دو زیر غین، غین دو پیش غن، غن غین غن، ح دو زبر حن، ح دو زیر حن، ح دو پیش حن، حن حن حن، عین دو زبر عن، عین دو زیر عین، عین دو پیش عن، عن عن عن، ها دو زبر هن، ها دو زیر هن، ها دو پیش هن، هن هن هن، همزه دو زبر ان، همزه دو زیر این،
امزادو پیش اون ان ان اون آئیے اب ہم جو کہ بغیر پڑھتے ہیں، من من مون بن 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 ون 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 فن فن فون سن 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 ذن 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 غن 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 زن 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 سن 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 تن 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 دن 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 قن طن طن غن رن غن نن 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 لن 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 طن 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 ين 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 شن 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 جن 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 كن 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 قن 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 خن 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 غن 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 حن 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 عن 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 هن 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 ان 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 السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دوستو کیسے ہیں آپ؟ میں امید کرتا ہوں آپ بالکل ٹھیک ہوں گے۔ آج ہم نورانی قاعدے کا سبق نمبر 6 لے کر حاضر ہوئے ہیں اور یہ مشق ہے حرکات اور تنوین کی۔ حرکات اور تنوین جو ہم نے پڑھے ہیں، چوتھا سبق اور پانچواں سبق، یہ اس کی مشق ہے۔ تو یہ سبق پڑھنے سے پہلے آپ کو پچھلے تمام سبق یاد ہونا بہت ضروری ہے، خاص کر حرکات و تنوین۔ اگر آپ کو وہ سبق نہیں آتے تو یہ سبق آپ کے لیے مشکل ہو جائے گا، پہلے ان سبقوں کو یاد کر لیجئے۔ تو چلیے ہم شروع کرتے ہیں۔ رب یسر ولا تعسر وتمم بالخیر وبک نستعین، رب زدنی علما، رب زدنی علما، رب زدنی علما۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اب اس میں دیکھیں، یہ حرکات کا ہے آ، اور یہ با، یہ بھی حرکات کا ہے، اور یہ دن جو ہے یہ تنوین کا ہے۔ اب اس میں تین حرف ہیں، آ ہے، با ہے اور دن ہے۔ آ با دن، آ با دن، اس کو جب جلدی سے پڑھیں گے آ با دن۔ تو آئیے ہم اس کو پڑھتے ہیں۔ حمزہ زبر آ، با زبر با، اب دال دو زبر دن، اب دن۔ حمزہ زبر آ، ح زبر ح، آح دال دو پیش دن، آح دن۔ حمزہ زبر آ، خ زبر خ، آخ دال زبر ذا، آخ ذا۔ حمزہ زبر آ، ذال زیر ذی، آذی نون زبر نا، آذی نا۔ حمزہ زبر آ، میم زبر ما، اما را زبر را، اما را۔ حمزہ زبر آ، نون زبر نا، انا، اس کو انا نہیں پڑھنا، انا پڑھنا ہے، انا۔ با زبر با، خ زیر خی، باخی لام زبر لا، باخی لا۔ با زبر با، را زبر را، برا را زبر را، برا را۔ تا دو زیر تین، براراتین۔ جیم زبر جا، عین زبر ع، جع لام زبر لا، جعل۔ جیم زبر جا، میم زبر ما، جمع عین زبر ع، جمع۔ ح زبر ح، سین زبر سا، حس دال زبر دا، حسد۔ ح زبر ح، شین زبر ش، حش را زبر را، حشر۔ خ زبر خ، شین زیر شی، خاشی یا زبر یا،
خاشیہ، خ زبر خ، لام زبر لا، خالا، قاف زبر قا، خالقا، خا پیش خو، لام زیر لی، خولی، قاف زبر قا، خولقا، ذال زبر ذا، کاف زبر کا، ذکا، را زبر را، ذکرا، را زبر را، فا زبر فا، رفع، عین زبر ع، رفع، را زبر را، قاف زبر قا، رقا، با زبر با، رقبا، تا دو زیر تین، رقبتین، سین پیش سو، را پیش رو، سورو، را دو پیش رون، سورورون، سین زبر سا، فا زبر فا، سفا، را زبر را، سفرا، تا دو زیر تین، سفراتین، صاد پیش سو، حا پیش حو، سحو، فا دو زبر فن، سحفن، واو زبر و، سین زبر سا، وسا، طا دو زبر طن، وسطن، طا زبر طا، با زبر با، طابا، قاف دو زیر قین، طابقین، طا زبر طا، با زبر با، طابا، قاف دو زبر قن، طابقن، طا پیش طو، واو دو زبر ون، طوان، عین زبر ع، با زبر با، عبا، سین زبر سا، عبس، عین زبر ع، دال زبر د، عدا، لام زبر لا، عدل، عین زبر ع، لام زبر لا، علا، قاف دو زیر قین، علق، عین زبر ع، میم زبر ما، عما، دال دو زیر دین، عمدین، عین زیر عی، نون زبر نا، عین، با دو زبر بن، عین بن، غین زبر غا، با زبر با، غبا، را زبر را، غبرا، تا دو پیشتون، غبراتون، فا زبر ف، فا زبر ف، عین زبر ع، فع، لام زبر لا، فعل، قاف زبر قا، تا زبر تا، قتا، را زبر را، قترا، تا دو پیشتون، قترتون، قترتون، قاف پیش قو، تا زیر تی، قوتی، لام زبر لا، قوتیلا، قاف زبر قا، دال زبر دا، قدا، را زبر را، قدرا، قاف پیش قو، را زیر ری، قوری، همزه زبر ا، قوری ا، قاف زبر قا، سین زبر سا، قاس، میم دو پیش من، قاسمون، کاف زبر کا، با زبر با، کبا، دال دو زیر دین، کبا دین، کاف پیش کو، تا پیش تو، کتو، با دو پیش بن، کتو بن، کاف زبر کا، سین زبر سا، کسا، با زبر با،
کسب، کاف زبر کا، فا زبر فا، کف را زبر را، کف را، کاف پیش کو، فا پیش فو، کفو واو دو زبر ون، کفو ون، لام پیش لو، با زبر با، لوبا دال دو زبر دن، لوبا دن، لام پیش لو، میم زبر ما، لوما زا زبر زا، لوما زا، تا دو زیر تین، لوما زا تین، لام زبر لا، ها زبر ها، لها با دو زیر بین، لها بین، میم زبر ما، سین زبر سا، مسا دال دو زیر دین، مسا دین، نون زبر نا، خا زیر خی، نخی را زبر را، نخی را، تا دو زبر تن، نخی را تن، واو زبر و، جیم زبر جا، وجا دال زبر دا، وجد، واو زبر و، سین زبر سا، وسا، قاف زبر قا، وسا قا، واو زبر و، قاف زبر قا، وقا، با زبر با، وقا با، واو زبر و، لام زبر لا، ولا دال زبر دا، ولدا، واو زبر و، ها زبر ها، وها با زبر با، وهبا، ها پیش هو، میم زبر ما، هما زا زبر زا، هما زا، تا دو زیر تین، هما زا تین، ها پیش هو، دال دو زبر دن، ہودن، آئیے اب ہم ہجوں کے بغیر پڑھتے ہیں، ابدن، احدن، اس میں دیکھیں آ ہے، با ہے اور دن ہے، اس میں آ ہے، حا ہے اور دن ہے، اس میں آ ہے، خا ہے، ذا ہے، آخا ذا، اس میں آ ہے، ذی ہے، نا ہے، اذینا، آ ہے، ما ہے، را ہے، امرا، آئیے پڑھتے ہیں، ابدن، احدن، اخذ، اذین، امر، انا، بخل، برر، جعل، جمع، حسد، حشر، خشی، خلق، خلق، ذکر، رفع، رقبة، سرور، سفرات، صحفا، وسطا، طبق، طبقا، طوا، عبس، عدل، عرق، عمد، عنبا، غبرة، فعل، قترة، قتل، قدر، قرئ، قسم، كبد، كتب، كسب، كفر، كفوا، لبدا، لمزة، لهب، مسد، نخرة، وجد، وسقى، وقب، ولد، وهب، همزة، هدى. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، دوستو کیسے ہیں آپ؟ میں امید کرتا ہوں آپ بالکل ٹھیک ہوں گے۔ آج ہم نورانی قاعدے کا سبق نمبر 7 لے کر حاضر ہوئے ہیں، اور اس میں کھڑی زبر ہے، کھڑی زیر ہے، الٹا پیش ہے۔ کھڑی زبر، کھڑی زیر، الٹا پیش کو ایک الف کی مقدار کھینچ کر پڑھا جاتا ہے۔ کھڑی زبر الف مدہ کی جگہ، کھڑی زیر یا مدہ کی جگہ، اور الٹا پیش او مدہ کی جگہ ہے۔ چلیے ہم شروع کرتے ہیں۔ رب یسر ولا تعسر وتمم بالخیر وبک نستعین، رب زدنی علما، رب زدنی علما، رب زدنی علما۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ با کھڑی زبر با، با کھڑی زیر بی، با الٹا پیش بو، با بی بو، یا کھڑی زبر یا، یا کھڑی زیر یی،
या उल्टा पेश यू, या जी यू, रो खड़ी जबर रो खड़ी जेरी, रो उल्टा पेश रो, रो री रो। रा के ऊपर जब खड़ी जबर हो या उल्टा पेश हो तो मोटा पड़ा जाता है, खड़ी जेर वाले रा को बारीक पड़ा जाता है। मीम खड़ी जबर मा, मीम खड़ी जेर मी, मीम उल्टा पेश मू, मा मी मू। लाम खड़ी जबर ला, लाम खड़ी जेर ली, लाम उल्टा पेश लू, ला ली लू। वाओ खड़ी जबर वा, वाओ खड़ी जेर वी, वाओ उल्टा पेश वू, वा वी वू। नून खड़ी जबर ना, नून खड़ी जेर नी, नून उल्टा पेश नू, ना नी नू। हमजा खड़ी जबर आ, हमजा खड़ी जेर ई, हमजा उल्टा पेश ऊ, आ ई ऊ। हा खड़ी जबर हा खड़ी जेर ही, हा उल्टा पेश ऊ, हा ई ऊ। आइन खड़ी जबर आ, आइन खड़ी जेर ई, आइन उल्टा पेश ऊ, आ री री। हा खड़ी जबर हा खड़ी जेर ही, हा उल्टा पेश हू, हा ही हू। गोइन खड़ी जबर गो, गोइन खड़ी जेर गी, गोइन उल्टा पेश हो, गी गो। खो खड़ी जबर खो खड़ी जेर खी, खो उल्टा पेश हो, खो खी खो। ता खड़ी जबर ता खड़ी जेर ती, ता उल्टा पेश तू, ता ती तू। सा खड़ी जबर सा खड़ी देर सी, सा उल्टा पे सू, सा सी सू। जीम खड़ी जबर जा, जीम खड़ी जेर जी, जीम उल्टा पेश जू, जा जी जू, जा जी जू। दाल खड़ी जबर दा, दाल खड़ी जेर दी, दाल उल्टा पेश दू, दा दी दू। दाल खड़ी जबर दा, दाल खड़ी जेर दी, दाल उल्टा पेश दू, दा दी दू। जा खड़ी जबर जा खड़ी जेर जी, जा उल्टा पेश जू, जा जी जू। सीन खड़ी जबर सा, सीन खड़ी जेर सी, सीन उल्टा पेश सू, सा सी सू। शीन खड़ी जबर शा, शीन खड़ी जेर शी, शीन उल्टा पेशू, शा शी शू। सौद खड़ी जबर सौद खड़ी जेर सी, सौद उल्टा पेशू, सौ सी सू। दौद खड़ी जबर दौ, दौद खड़ी जेर दी, दौद उल्टा पेश दू,
दी दू तो खड़ी जबर तो खड़ी जे ती तो उल्टा पेश तू तो ती तू जो खड़ी जबर जो खड़ी जे जी जो उल्टा पेशू फा खड़ी जबर फा खड़ी जेर फी फा उल्टा पेश फू फा फी फू कॉफ खड़ी जबर कॉफ खड़ी जेर की कॉफ उल्टा पेश फू की को काफ खड़ी जबर काफ खड़ी जेर की काफ उल्टा पेश कू का की कू हमजा खड़ी जबर हमजा खड़ी जेर ई हमजा उल्टा पेश ऊ आ ई ऊ आ ई ऊ हा खड़ी जबर हा खड़ी जेर ही हा उल्टा पेश हू हा ही हू वाओ खड़ी जबर वा वाओ खड़ी जेर वी वाओ उल्टा पेश वू वा वी वू हा खड़ी जबर हा खड़ी जेर ही हा उल्टा पेश हू हा ही हू हमजा खड़ी जबर आ हमजा खड़ी जेर ई हमजा उल्टा पेश ऊ आ ई ऊ इस हिजो के बगैर भी याद कीजिए बस ये खाखी खो ताती तू सासी सू जाजी जू दादी दू जाजी जू जाजी जू सासी सू शाशी शू सोसी सू दादी दू तोती तू जोजी जू फाफी फू काकी कू काकी कू आई ऊ हा ही हू वावी वू हा ही हू आई ऊ अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु। दोस्तों कैसे हैं आप? मैं उम्मीद करता हूँ आप बिल्कुल ठीक होंगे। आज हम दौरानी कैदे का सबक नंबर 8 लेकर हाजिर हुए हैं। ये तख्ती नंबर 8 है, मद व लीन, रुफ़ मद्दा है और इसमें लीन का बयान होगा। तो चलिए हम शुरू करते हैं। हरूफ मद्दा 3 हैं, ये अलिफ़, वाव और या, ये तीनों हरूफ मद्दा कहलाते हैं। लेकिन ये तवज्जो कीजिए, अलिफ से पहले ज़बर हो तो अलिफ मद्दा, ये अलिफ है ना, अलिफ से पहले ज़बर हो अलिफ मद्दा, जज़म वाली वाव से पहले पेश हो तो वाव मद्दा, जज़म वाली या से पहले ज़ेर हो तो जाय मद्दा। ये लिखा हुआ है, अगर अलिफ से पहले ज़बर हो तो अलिफ मद्दा, वाव साकिन से पहले पेश हो तो वाव मद्दा, या साकिन से पहले ज़ेर हो तो याए मद्दा। और ये हरूफ एक अलिफ के बराबर खींच कर पढ़े जाते हैं जिसे मद असली कहा जाता है, जैसे बाबूबी। चलिए हम शुरू करते हैं। रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिलखैर वबिका नस्तईन और रब्बी ज़िदनी इल्मा रब्बी ज़िदनी इल्मा बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। बा अलिफ ज़बर बा बा वाओ पेश बू बा या जेर बी बा बू बी ता अलिफ जबर ता वाओ पेश तू ता या जेर ती ता तू ती सा अलिफ जबर सा सा वाओ पेश तू सा या ज़ेर ती सा सू सी हा अलिफ जबर हा हा वाओ पेश हू
حيا زرحي حوحي خ ألف زبر خ خ واو پیش خو خ يا زير خي خ خو خي را ألف زبر را را واو پیش رو را يا زير ري را رو ري ز ألف زبر ز ز واو پیش زو ز یا زیر زی ز زو زی طا الف زبر طا طا واو پیش طو طا یا زیر طی طا طو طی ظا الف زبر ظا ظا واو پیش زو ظا یا زی زی ظا زو زی فا الف زبر فا فا واو پیش فو فا یا زیر فی فا فو فی ها الف زبر ها ها واو پیش هو ها یا زیر هی ها هو هی یا الف زبر یا یا واو پیش یو یا یا زیر یی یا یو یی حمزہ الف زبر آ حمزہ واو پیش او حمزہ یا زیر ای آ او ای جیم الف زبر جا جیم واو پیش جو جیم یا زیر جی جا جو جی دال الف زبر دا دال واو پیش دو دال یا زیر دی دا دو دی ذال الف زبر ذا ذال واو پیش ذو ذال یا زیر ذی ذا ذو ذی سین الف زبر سا سین واو پیش سو سین یا زیر سی سا سو سی شین الف زبر شا شین واو پیش شو شین یا زیر شی شا شو شی صاد الف زبر صا صاد واو پیش سو صاد یا زیر سی صا سو سی ضاد الف زبر ضا ضاد واو پیش ضو ضاد یا زیر طی ضا ضو طی عین الف زبر ع عین واو پیش عو عین یا زیر عی ع عو عی غین الف زبر غ غین واو پیش غو غین یا زیر غی غا غو غی قاف الف زبر قا قاف واو پیش قو قاف یا زیر قی قا قو قی کاف الف زبر کا کاف واو پیش کو کاف یا زیر کی کا کو کی لام الف زبر لا لام واو پیش لو لام یا زیر لی لا لو لی میم الف زبر ما میم واو پیش مو
ميم يا زير مي ما مو مي نون ألف زبرنا نون واو بيش نو نون يا زير ني نا نو ني واو ألف زبر وا واو واو بيش وو واو يا زير وي وا وو وي. آئیے اب ہم اس کو ہجوں کے بغیر پڑھتے ہیں. با بو بی تا تو تی سا سو سی حا حو حی خو خو خی را رو ری زا زو زی طا طو طی ظا زو زی فا فو فی ها هو هي يا يو يي آ أو إي جا جو جي دا دو دي ذا ذو ذي سا سو سي شا شو شي صا صو صي ضا ضو ضي عَعُ عِ غَ غُ غِ قَ قُ قِ كَ كُ كِ لَ لُ لِ مَ مُ مِ نَ نُ نِ وَ وُ وِ. آٹھویں سبق کا پارٹ ٹو ہے حروف اللین. یا اور واو ساکنہ سے پہلے زبر ہو تو یہ حروف اللین کہلاتے ہیں. واو ساکن سے پہلے بھی زبر اور یا ساکن سے پہلے بھی زبر ہو تو اس کو حروف لین کہتے ہیں. واو ساکن سے پہلے زبر ہو تو واو لین، یا ساکن سے پہلے زبر ہو تو یا لین. حروف لین دو ہیں، واو ساکن سے پہلے زبر یا واو لین، یا ساکن سے پہلے زبر یا لین. چلیے ہم شروع کرتے ہیں. رب یسر ولا تعسر وتمم بالخیر وبك نستعین، رب زدنی علما، رب زدنی علما، رب زدنی علما، بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ آٹھویں سبق کا پارٹ ٹو ہے حروف اللین کے بارے میں. حروف اللین دو ہیں، جزم علی واو سے پہلے زبر، جزم علی یا سے پہلے بھی زبر. تو چلیے ہم اس کو ہجوں سے پڑھتے ہیں. تا واو زبر تو تا یا زبر تئی تو تئی ثا واو زبر ثو ثا یا زبر سی ثو سی دال واو زبر دو دال یا زبر دی دو دی ذال واو زبر زو ذال یا زبر ذی ذو ذی را واو زبر رو را یا زبر ری رو ری زا واو زبر زو زا یا زبر زی زو زی سین واو زبر سو سین یا زبر سی سو سی شین واو زبر شو شین یا زبر شی شو شی صاد واو زبر صو صاد یا زبر صی صو صی ضاد واو زبر ضو ضاد یا زبر ضی ضو ضی طا واو زبر طو طا یا زبر طی طو طی ضا واو زبر ضو ضا یا زبر ضی ضو ضی لام واو زبر لو لام یا زبر لی لو لی نون واو زبر نو نون یا زبر نی نو نی حمزہ واو زبر او حمزہ یا زبر ای او ای با واو زبر بو با یا زبر بی بو بی جیم واو زبر جو جیم یا زبر جی جو جی حا واو زبر حو
حیا زبر حی حو حی خواب و زبر خو خایا زبر خوی خو خوی عین و زبر عو عین یا زبر عی عو عی غین و زبر غو غین یا زبر غی غو غی فا و زبر فو فا یا زبر فی فو فی قاف و زبر قو قاف یا زبر قی قو قی کاف و زبر کو کاف یا زبر کی کو کی آئیے اب ہم اس کو ہجو کے بغیر پڑھتے ہیں تو تئی سو سئی دو دئی زو دئی رو روئی زو زئی سو سئی شو شئی سو سئی طو طی طو طی غو ضی لو لی نو نی او ای بو بی جو جی حو حی خو خی عو عی غو غی فو فی قو قی کو کی مو می وو وی هو حی یو یی اب اس کو اوپر سے نیچے بھی پڑھیں تو ذو ثو طو لو بو خو فو مو تی ذی سی ضی لی بی خی فی می ثو رو شو طو نو جو عو قو وو یو ثی ری شی طی نی جی عی قی وی یی دو زو صو زو او حو غو کو هو دی زی صی زی ای حی غی کی هی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دوستو کیسے ہیں آپ میں امید کرتا ہوں آپ بالکل ٹھیک ہوں گے آج ہم نورانی قیدے کا سبق نمبر 9 لے کر حاضر ہوئے تختی نمبر 9 مشق حرکات کھڑی زبر کھڑی زیر الٹا پیش مدولین وتنوین یعنی جتنے بھی سبق ہم نے پیچھے پڑھے ہیں یہ ان سب کی مشق ہے اگر یہ پچھلے تمام سبق آپ کو آتے ہوں گے یعنی حرکات والا تنوین والا کھڑی زبر کھڑی زیر الٹا پیش والا مدولین والا یہ تمام سبق اگر آپ کو آتے ہوں گے تو یہ مشق آپ کو بڑی آسانی سے سمجھ آ جائے گی کیونکہ تمام حروف وہی آئیں گے اگر مشق آپ کو مشکل لگے تو پہلے وہ تمام سبق پیچھے والے یاد کر لیجیے تاکہ یہ مشق آپ کے لیے بالکل آسان ہو جائے تو چلیے ہم شروع کرتے ہیں رب یسر ولا تعسر وتمم بالخیر وبک نستعین رب زدنی علما رب زدنی علما رب زدنی علما بسم اللہ الرحمن الرحیم اس میں یہ دیکھیں حمزہ کھڑی زبر آ یہ کھڑی حرکات کا ہے میم زبر ما یہ حرکات کا ہے نون زبر نا یہ حرکات کا ہے اب اس میں تین حرف ہیں کھڑی حرکات کا حرکات کا اور یہ بھی حرکات کا جو کھڑی حرکات کا ہے اس کو کھینچنا ہے جو حرکات کے ہیں ان کو جلدی پڑھنا ہے تو اس کو پڑھیں گے حمزہ کھڑی زبر آ میم زبر ما آ ما نون زبر نا آمانا آمانا تین حروف ہے آمانا آمانا آ و اس میں دو ہیں ایک آ ہے اور ایک وا ہے آ و اس میں آ ہے نی ہے یا ہے اور تین ہے چار حروف ہیں آ کھڑی حرکات کا نی حرکات کا یا بھی حرکات کا تین تنوین کا تو کھڑی حرکات والے کو کھینچنا ہے آ نی یا تین نی اور یا کو جلدی پڑھنا ہے آ نی یا تین ای لا فی اس میں تین ہے ای ہے لا ہے اور فی ہے ای اور لا کھڑی حرکات کے ہیں فی جو ہے حرکات کا ہے ای لا فی ای یہ ای جو ہے بتائیے کس کا ہے کومنٹس میں لکھیے نون زبر نا یہ حرکات کا ہے ای نا بازر بی آخری زیر ہی بی اور ہی یہ بھی آپ نے بتانا ہے کومنٹس میں لکھیے یہ کس سبق کا ہے بلکہ یہ دونوں آپ نے بتانے ہیں بی اور ہی یہ تنوین کے ہیں حرکات کے ہیں کس کے ہیں نیچے کومنٹس میں اس کا جواب دیجیے
بھی جا جی جو عن خوف خير داود ذلك رضوا شاء مالك شيء طغى طغوا طيرا عاد على عين فيه قال قول كان كيدا كيف لوح ليس مالا نارا ماء ويل يوم يره حاسد حافظ دافق شاهد عابد عائلا غاسق ناصر والد أعوذ أكيد يخاف جداه يقال ترابا حسابا سباتا سراجا سلام شدادا شرابا صوابا طعام عذاب عطاء غثاء كتابا كراما لباسا لسانا مآبا متاعا مطاع معاشا مفازا مهادا نباتا وفاقا صبورا رسول شهود قعود وجوه أثيم أليم بصيرا خبيرا رحيق شهيد عظيم قريبا كريم مجيد محيط نعيم يتيما يسيرا رويدا قريش عيشة موؤودة موضوعة. یہ مو ہے، دو ہے، آ ہے، تن ہے. موضوعة موازینہ موازینہ یومئذ
السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دوستو، کیسے ہیں آپ؟ میں امید کرتا ہوں آپ بالکل ٹھیک ہوں گے۔ آج ہم قرآن قید کا سبق نمبر 10 لے کر حاضر ہوئے ہیں۔ یہ تختی نمبر 10 سکون یعنی جزم کے بارے میں ہے۔ یہ جو مڑا ہوا ہے دال کی شکل کا، اسے جزم بولتے ہیں، اور یہ ملانے کے لیے آتے ہیں، اور جزم والے حرف کو ساکن کہتے ہیں، اور جزم والا حرف ایک مرتبہ پچھلے کے ساتھ مل کے پڑھا جاتا ہے۔ جب بھی کسی حرف پر جزم آتی ہے تو اسے پچھلے حرف کی حرکت کے ساتھ ملاتے ہیں، حرکت زبر کی ہو یا زیر کی ہو یا پیش کی ہو، اس صورت بھی ہر صورت میں ملاتے ہیں۔ چلیے ہم شروع کرتے ہیں۔ رب یسر ولا تعسر وتمم بالخیر وبک نستعین، رب زدنی علما، رب زدنی علما، رب زدنی علما۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ حمزہ با زبر اب، حمزہ با زیر اب، حمزہ با پیش اب، اب اب اب، حمزہ تا زبر ات، حمزہ تا زیر ات، حمزہ تا پیش ات، ات ات ات، حمزہ سا زبر اث، حمزہ سا زیر اث، حمزہ سا پیش اث، اث اث اث، حمزہ جیم زبر اج، حمزہ جیم زیر اج، حمزہ جیم پیش اج، اج اج اج، حمزہ حا زبر اح، حمزہ حا زیر اح، حمزہ حا پیش اح، اح اح اح، حمزہ خا زبر اخ، حمزہ خا زیر اخ، حمزہ خا پیش اخ، اخ اخ اخ، حمزہ دال زبر اد، حمزہ دال زیر اد، حمزہ دال پیش اد، اد اد اد، حمزہ زال زبر اد، حمزہ زال زیر اد، حمزہ زال پیش اد، اد اد اد، حمزہ را زبر ار، حمزہ را زیر اد، حمزہ را پیش ار، ار ار ار، حمزہ ز زبر از، حمزہ ز زیر از، حمزہ ز پیش از، از از از، حمزہ سین زبر اس، حمزہ سین زیر اس، حمزہ سین پیش اس، اس اس اس، حمزہ شین زبر اش، حمزہ شین زیر اش، حمزہ شین پیش اش، اش اش اش، حمزہ صاد زبر اص، حمزہ صاد زیر اس، حمزہ صاد پیش اس، اص اس اس، حمزہ ضاد زبر اض، حمزہ ضاد زیر اض، حمزہ ضاد پیش اض، اض اض اض، حمزہ طا زبر اط، حمزہ طا زیر اط، حمزہ طا پیش اط، اط اط اط، حمزہ زا زبر اض، حمزہ زا زیر اض، حمزہ زا پیش اض، اض اض اض۔ چلیے اب ہم اجو کے بغیر پڑھتے ہیں۔ اب اب اب، یہ جو نیلے رنگ والے حروف ہیں بلو کلر کے، ان پہ قلقلہ کرنا ہے، یعنی آواز لوٹتی ہوئی واپس آئے۔ اب یہ ب ہو رہا ہے، یہ قلقلہ ہے۔ قاف طابا جیم دال، ان پہ قلقلہ ہوتا ہے جب ان پر جزم آئے تو ان پہ ہم قلقلہ کریں گے۔ اب اب اب، ات ات ات، اف اف اس، اج اج اج، اح اح اح، اخ اخ اخ، اد اد اد، یہ د ہو رہا ہے نا، یہ قلقلہ ہے۔ از از از، ار ار او، از از از، اس اس اس، اش اش اش، اص اص اص، اض اض اض، اط اط اط، یہ بھی حروف قلقلہ میں سے ہے۔ طابی
قاف طابا جیم دال اسی طرح تمام حروف آخر تک سارے ملا کے پڑھیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، دوستوں کیسے ہیں آپ؟ میں امید کرتا ہوں آپ بالکل ٹھیک ہوں گے۔ آج ہم رانی قیدے کا سبق نمبر 11 لے کر حاضر ہوئے ہیں اور یہ مشق ہے سکون کی، تختی نمبر 11 مشق سکون۔ چلیے ہم شروع کرتے ہیں۔ رب یسر ولا تعسر وتمم بالخیر وبک نستعین، رب زدنی علما، رب زدنی علما، رب زدنی علما۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یہ حمزہ کو نون سے ملائیں گے تو ان بنے گا، یہ تا زبر تا ہے، انتا انتا، اور آگے یہ حروف اخفا میں سے تا آئی ہوئی ہے، اس پہ اخفا کریں گے، انتا انتا۔ یہ حمزہ کی زیر کو جب ہا سے ملائیں گے، یہ ای ہے تو ہا سے ملائیں گے تو اہ بنے گا، اہ دال زیر دی، اہ دی، با عین زبر با دال پیش دو، با دو، با تو زبر بط، شین زبر شا بط شا، سین عین زبر سا یا زبر یا سا یا، کاف نون پیش کن تا پیش تو کن تو، لام سین زبر لس تا زبر تا لس تا، حمزہ میم زبر ام را دو زیر رین ام رین، با را زبر بر دال دو زبر دن بر دن، جیم میم زبر جم عین تو زبر عن جم عن، انتا اہدی بعد بطش سعی کنت لست امر برد جمعا حبل خسر خلقا سبحا سبقان شن۔ جب حمزہ پر جزم آتی ہے تو جھٹکا دیتے ہیں، ش شا نہیں پڑھیں گے، جھٹکا دیں گے، شن صبحن ضبحن عبدن عدنن عشرن عصفن غرقن غلبن فصل قدحن قضبا كأسا كدحا لغوا مسك نخلا نشطا نفس نقعا يسرا أبقى ترضى تنسى۔ اس پہ اخفاء کرنا ہے، تنسى يخشى يسعى يتلو يدعو تجري يهدي يغني القط۔ یہ ال ہے اور یہ تازبر قط ہے، القط امہل امہل، اقرا۔ فا کو جب را سے ملائیں گے تو یہ بنے گا فر، اور غین کو با سے ملائیں گے تو بنے گا غب، فرغب فانصب وانحر اخرج ارسل اغطش افلح اکرم الہم انشر انقض دمدم عسعس اعبد نعبد یخرج یحسب یشرب یشہد ترحق تعرف اقسم یبدئ ينفخ ينقلب يوسوس ثقلت عشرت سطحت أشيطت نشرت نصبت أثرنا
وَسَطُنَا فَرَغُتَ وَسَطُنَا فَرَغُتَ تَأْتُونَ يُسْقَوْنَ يَفْعَلُونَ يَعْمَلُونَ يَعْلَمُونَ يَعْلَمُونَ يَضْحَكُونَ يَضْحَكُونَ يَكْسِبُونَ يَكْسِبُونَ يَدْخُلُونَ يَنْظُرُونَ تَعْبُدُونَ أَنْعَمْتَ أَنْعَمْتَ أَنْذَرْنَا أَنْزَلْنَا خَلَقْنَا رَفَعْنَا وَضَعْنَا نُطْفَةً عِبْرَةً زَجْرَةً تَذْكِرَةً مُسْفِرَةً مُؤْصَدَةً مَسْغَبَةً مَسْغَبَةً مَقْرَبَةً مَقْرَبَةً مَتْرَبَةً تَضْلِيلٍ تَقْوِيمٍ تَكْذِيبٍ تَسْنِيمٍ مِسْكِينًا مَمْنُونٍ مَحْفُوظٍ مَخْتُومٍ مسرورا مشهود أبوابا مصفوفة أزواجا أشتاتا إطعام أعنابا أفواجا الفافا. یہ وقف کی وجہ سے فا بن جائے گا. الفافا قرآن الحمد والفجر والفتح والعصر من المعصرات مع العسر ما القارعة آگے بھوک کی وجہ سے ما القارعة تا بن جائے گی ما القارعة وَإِذَا الْمَوْءُودَةُ يَنْظُرُ الْمَرْءُ كَالْفَرَاشِ الْمَبْثُوثِ كَالْعِهْنِ الْمَنْفُوشِ شین کی زیر ختم ہو جائے گی وقف کی وجہ سے. لیلت القدر اخرجت الارض من اہل الكتاب عند ذي العرش يمنعون الماعون آگے وقت جیسے ماعون وهو الغفور الودود ذو العرش المجيد
ذو العرش المجيد لقد خلقنا الإنسان لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم آگے وقف ہے تقويم في أحسن تقويم في أحسن تقويم في أحسن تقويم أعطيناك الكوثر آگے وقت جیسے کوثر بنے گا أعطيناك الكوثر الآن الآن السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دوستوں کیسے ہیں آپ میں امید کرتا ہوں آپ بالکل ٹھیک ہوں گے آج ہم نورانی قاعدے کا سبق نمبر 12 لے کر حاضر ہوئے ہیں جو تشدید کے بارے میں ہے یہ تین دندانوں والی جو ہے اسے شد بولتے ہیں کیا کہتے ہیں اس کو تشدید شد یہ شد والا حرف دو مرتبہ پڑھا جاتا ہے ایک دفعہ پچھلے حرف کی حرکت کے ساتھ مل کے اور ایک دفعہ خود اس کے اپنے اوپر نیچے کوئی حرکت ہوتی ہے اس کے ساتھ مل کے یہ حمزہ با زبر اب بنے گا حمزہ با زبر اب اب یہ ایک دفعہ پڑھا گیا اس کے اوپر یہ ایک اور حرکت ہے با زبر با اب با پھر دیکھیے یہ حمزہ با زبر اب با زبر با ابا ابا اب با تین دندانوں والی کو شد بولتے ہیں تشدید بھی اس کو کہتے ہیں انگریزی کے حرف ڈبلیو کے ساتھ یہ ملتی جلتی ہے یہ دو دفعہ مل کے پڑھی جاتی ہے شد والا حرف دو دفعہ پڑھا جاتا ہے ایک دفعہ پچھلے حرف کی حرکت کے ساتھ اور ایک دفعہ اس کے اپنے اوپر یا نیچے حرکت ہوتی ہے ایک دفعہ پچھلے حرف کی حرکت کے ساتھ مل کے پڑھا جاتا ہے اور ایک دفعہ خود اس کے اپنے اوپر نیچے حرکت ہوتی ہے اس کے ساتھ مل کے پڑھا جاتا ہے تو چلیے ہم شروع کرتے ہیں رب یسر ولا تعسر وتمم بالخیر وبک نستعین رب زدنی علما رب زدنی علما رب زدنی علما بسم اللہ الرحمن الرحیم حمزہ با زبر اب با زبر با اب با حمزہ با زبر اب با زیر بی اب بی حمزہ با زبر اب با پیش بو اب بو اب با اب بی اب بو اب یہ زیر کی حرکت آ گئی اس کو اس تشدید سے ملائیں گے حمزہ با زیر اب با زبر با اب با حمزہ با زیر اب با زیر بی اب بی حمزہ با زیر اب با پیش بو اب بو اب با اب بی اب بو حمزہ با پیش اب با زبر با اب با حمزہ با پیش اب با زیر بی اب بی حمزہ با پیش اب با پیش بو اب بو حمزہ با زبر اب با دو زبر بن اب بن حمزہ با زبر اب با دو زیر بن اب بن حمزہ با زبر اب با دو پیش بن اب بن حمزہ با زیر اب با دو زبر بن اب بن حمزہ با زیر اب با دو زیر بن اب بن حمزہ با زیر اب با دو پیش بن اب بن حمزہ با پیش اب با دو زبر بن اب بن حمزہ با پیش اب با دو زیر بن اب بن حمزہ با پیش اب با دو پیش بن اب بن
حمزہ تا زبر ات تا زبر تا ات تا حمزہ تا زبر ات تا زیر تی ات تی حمزہ تا زبر ات تا پیش تو ات تو حمزہ تا زیر ات تا زبر تا ات تا حمزہ تا زیر ات تا زیر تی ات تی حمزہ تا زیر ات تا پیش تو ات تو حمزہ تا پیش ات تا زبر تا ات تا حمزہ تا پیش ات تا زیر تی ات تی حمزہ تا پیش ات تا پیش تو ات تو حمزہ تا زبر ات تا دو زبر تن ات تن حمزہ تا زبر ات تا دو زیر تین ات تین حمزہ تا زبر ات تا دو پیش تن ات تن حمزہ تا زیر ات تا دو زبر تن ات تن حمزہ تا زیر ات تا دو زیر تین ات تین حمزہ تا زیر ات تا دو پیش تن ات تن حمزہ تا پیش ات تا دو زبر تن ات تن حمزہ تا پیش ات تا دو زیر تین ات تین حمزہ تا پیش ات تا دو پیش تن ات تن حمزہ سا زبر اس سا زبر سا اس سا حمزہ سا زبر اس سا زیر سی اس سی حمزہ سا زبر اس سا پیش سو اس سو حمزہ سا زیر اس سا زبر سا اس سا حمزہ سا زیر اس سا زیر سی اس سی حمزہ سا زیر اس سا پیش سو اس سو حمزہ سا پیش اس سا زبر سا اس سا حمزہ سا پیش اس سا زیر سی اس سی حمزہ سا پیش اس سا پیش سو اس سو حمزہ سا زبر اس سا دو زبر سن اس سن حمزہ سا زبر اس سا دو زیر سین اس سین حمزہ سا زبر اس سا دو پیش سن اس سن حمزہ سا زیر اس سا دو زبر سن اس سن حمزہ سا زیر اس سا دو زیر سین اس سین حمزہ سا زیر اس سا دو پیش سن اس سن حمزہ سا پیش اس سا دو زبر سن اس سن حمزہ سا پیش اس سا دو زیر سین اس سین حمزہ سا پیش اس سا دو پیش سن اس سن حمزہ جیم زبر اج جیم زبر جا اج جا حمزہ جیم زبر اج جیم زیر جی اج جی حمزہ جیم زبر اج جیم پیش جو اج جو حمزہ جیم زیر اج جیم زبر جا اج جا حمزہ جیم زیر اج جیم زیر جی اج جی حمزہ جیم زیر اج جیم پیش جو اج جو حمزہ جیم پیش اج جیم زبر جا اج جا اج جا حمزہ جیم پیش اج جیم زیر جی اج جی حمزہ جیم پیش اج جیم پیش جو اج جو حمزہ جیم زبر اج جیم دو زبر جن اج جن حمزہ جیم زبر اج جیم دو زیر جن اج جن حمزہ جیم زبر اج جیم دو پیش جن اج جن حمزہ جیم زیر اج جیم دو زبر جن اج جن
حمزہ جیم زیر اج جیم دو زیر جن اج جن حمزہ جیم زیر اج جیم دو پیش جن اج جن. اسی طرح آخر تک سارا پڑھنا ہے, یعنی یہ سمجھنے کی کوشش کیجئے یہ حمزہ کی زبر ہے, یہ بھی حمزہ کی زبر, یہ بھی حمزہ کی زبر, یہ بھی حمزہ کی زبر, ان میں حمزہ کی زیر, اس میں بھی حمزہ کی زیر, اس میں بھی حمزہ کی زیر, اس میں بھی حمزہ کی پیش, یہ بھی حمزہ کی پیش, یہ بھی حمزہ کی پیش, زبر بھی آ گئی, زیر بھی آ گئی, پیش بھی آ گئی. ان سب کے ساتھ شد کو پہلے ملانا ہے, پیچھے زبر ہو تو زبر کے ساتھ ملاتے ہیں, پیچھے زیر ہو تو زیر کے ساتھ ملاتے ہیں, یہ پیش ہو تو پیش کے ساتھ ملاتے ہیں. اس کے بعد یہ دیکھیں ادھر شد کے اوپر زبر ہے, ادھر شد کے نیچے زیر ہے, اور ادھر شد کے اوپر پیش ہے. پہلے ایک دفعہ پچھلے حرف کی حرکت کے ساتھ ملا, اور پھر یہ شد کے اوپر نیچے جو حرکت ہے یہ اس کے ساتھ, یہ دو دفعہ اس طریقے سے مل کے پڑھا جاتا ہے. تو آئیے ہجوں کے بغیر پڑھتے ہیں. ابا ابی ابو ابا ابی ابو ابا ابی ابو ابن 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 اتا اتی اتو اتا اتی اتو اتا اتی اتو اثن اثن اتن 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 اسا اسی اسو اسا اسی اسو اسا اسی اسو اسن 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 اجا اجی اجو اجا اجی اجو اجا اجی اجو اجن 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 اجن. یہ سبق اچھے طریقے سے یاد کیجیے, یہ بہت ہی اہم سبق ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دوستوں کیسے ہیں آپ؟ میں امید کرتا ہوں آپ بالکل ٹھیک ہوں گے. آج ہم نورانی قاعدے کا سبق نمبر 13 لے کر حاضر ہوئے ہیں, جو تشدید کے مشق ہے, تختی نمبر 13 مشق تشدید. یاد رکھیں نون مشدد اور میم مشدد میں ہمیشہ غنہ ہوتا ہے, یعنی جس نون پر شد آ جائے یا جس میم پر شد آ جائے تو اس نون اور میم پر غنہ کرتے ہیں. تو چلیے ہم شروع کرتے ہیں. رب یسر ولا تعسر وتمم بالخیر وبک نستعین رب زدنی علما رب زدنی علما رب زدنی علما بسم اللہ الرحمن الرحیم. با کو ملائیں گے را سے. پہلے دیکھیں یہ با ہے اور یہ را ہے, را کے اوپر شد ہے, تو اس شد کو اس پچھلے کے ساتھ, یہ شد را پر ہے نا, تو را کو پچھلے با کی پیش کے ساتھ ملائیں گے. با را پیش بر راز ری بر ری زا زبر زا بر ری زا. با کو را سے ملائیں گے, با را پیش بر راز ری بر ری زا زبر زا بر ری زا. با را پیش بر راز ری بر ری زا زبر زا بر ری زا. حصاد پیش حصاد زیر سی حصی لام زبر لا حصی لا. صاد دال زبر صاد دال زبر دا صاد دا. قاف زبر قا صدقا
عين دال جبر عد دال جبر دا عد دال جبر دا عد دا قاف دال جبر قد دال جبر دا قد را زبر را قد را آگے ہجو کے بغیر پڑھتے ہیں. کذب کاف کو زال سے اس زال کی زبر کو دوسری دفعہ پڑھیں گے. کذب نعم نعم یظن یظن یہ شد والا نون اس پہ ہمیشہ غنہ کریں گے. یظن یحض یحض جنت جنت ذرة ذرة قوة قاف کو جب واؤ سے ملائیں گے تو قوة بنے گا. قوة اور یہ تین قوة كرة قاف کو را سے ملایا کر بنا را زبر را کر را تا دو پیش تون کر را تون. سعرت سعرت قدمت قاف کو دال سے ملایا قاف دال جبر قد دال جبر دا قد میم تا جبر مت قدمت قاف دال جبر قد دال جبر دا قد با تا جبر بت قذبت ذوجت ذوجت سجرت سجرت فجرت فجرت سجرت سجرت عطلت عین کو طاء سے ملایا عطازرتی عطی لام تا زبر لت عطلت کورت را کو موٹا پڑھنا کورت تطالع تطالع تحدث تحدث نیسر یہ نو ہے یا کو سین سے ملا یا سین جبر یس سین جر سی نیسی را پہ شروع نیسر هم البینت یہ ہو ہے میم کو لاب سے ملا ہے مل بنا هم البینت نیسرهم البینت قیمۃ قیمۃ عشیۃ عشیۃ مذکر مذکر ایان ایان ایاک یہ ای ہے ای کو جب یا سے ملائیں گے بنے گا ای یا زبر یا ایاک للہ تجلا تصد تذکا تزکا تولا یہ تا ہے واو کو لام سے ملا تو ول بنا لام کھڑی جبر لا بنا تولا توابا آگے وقف آ گیا توابا سجاجا سجاجا غساقا غساقا فعال فعال كذابا كذابا وهاجا وهاجا ممددة یہ مو ہے میم کو دال سے ملا مدد بنا ممدد پھر دال زبر دا ممددد تا دو زیر تین ممددد تین وقف آ گیا ممددد وقف کی صورت میں
ता को हा बना देते हैं। मुमद्दद मुकर्रमतिन मुकर्रमतिन मुतहरतिन मुतहरतिन वस्समाई वस्समाई والترائب والترائب والناشطات والناشطات والنازعات والنازعات والسابحات والسابحات فالسابقات فالسابقات فالمدبرات فالمدبرات تبلى السرائر تبلى السرائر فمهل الكافرين فمهل الكافرين فمهل الكافرين بالخنس الجوار الكنس بالخنس الجوار الكنس وقف کریں گے تو کنس بن جائے گا بالخنس الجوار الكنس اهدی نون کو سواد سے جب ملائیں گے نصراط اهدنا الصراط المستقيم اهدنا الصراط المستقيم وقف کریں گے تو مستقيم بن جائے گا اهدنا الصراط المستقيم یہ اور روان دونوں طریقوں سے اچھے طریقے سے یاد کر لیجئے انشاءاللہ بہت جلد آپ صحیح قرآن پاک پڑھنے کے قابل ہو جائیں گے اگر پچھلے سبق آپ نے نہیں سنے پہلے اچھی طریقے سے وہ تمام سبق یاد کیجئے انشاءاللہ ہم قرآن پاک پڑھنے کے بالکل قریب ہیں بہت جلدی ہم قرآن پاک پڑھیں گے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دوستو کیسے ہیں آپ میں امید کرتا ہوں آپ بالکل ٹھیک ہوں گے آج ہم نورانی قاعدے کا سبق نمبر 14 لے کر حاضر ہوئے ہیں یہ تختی نمبر 14 مشق تشدید ما سکون اس میں تشدید کا بھی ذکر ہوگا اور ساتھ سکون کا بھی ذکر ہوگا یعنی شد اور جزم یہ دونوں ساتھ ساتھ جب آتی ہیں تو یہ کیسے پڑھا جاتا ہے تو چلیے ہم شروع کرتے ہیں ربی یسر ولا تعسر وتمم بالخیر وبک نستعین ربی زدنی علما ربی زدنی علما ربی زدنی علما بسم اللہ الرحمن الرحیم میم کو ملائیں گے را سے میم را زبن مر پھر را کی پیش کو ملائیں گے واو سے را واو پیش رو مر رو میم کو را سے اور را کی پیش کو واو سے مر رو را کو ملائیں گے با سے پھر با کی زیر کو ملائیں گے یا سے را با زبر رب با یا زیر پی رب بی میم دال پیش مد دال تا زبر دت یہ مد بنا اور یہ دت بنا مدت حق پیش حق قاف تا زبر قط حق قط خوف آزبر خوف فات آزبر فت خفت تب آزبر تب بات آزبر بت تبت تازبر تا خا لام زبر خل اور لام تازبر لت تخلت قف دال زبر قد دال میم زبر دم تاپش تو قد دم تو وا سوازبر وا سواد باپش صبح حاضر ہی وصبحی وشمسی واو کو شین سے ملایا وش بنا اور شین کی زبر کو میم سے ملایا تو شم بنا اور یہ سینجر سی وشمسی اسی طرح واو کو شین سے ملایا وش بنا
شین کی جبر کو فاس ملا شف بنا اور عین زیر عی وشفعی، با کی زیر کو سواد سے ملایا با سواد زیر بس سواد با زبر سواب را زیر ری بس صبری بس صبری، آگے وقف آ گیا بس صبر بن جائے گا، زیر ختم ہو جائے گا. وصیفی وصیفی واللیلی، واو کو لام سے ملایا ول بنا، لام یا زبر لئی بنا اور لام زیر لی واللیلی. والتینی، واو کو تا سے ملایا تا کی زیر کو یا سے ملایا نون زیر نی والتینی. والزیتونی والزیتونی. سجیلن سجینن سجینن. منفکین منفکین. فإن الجنة، یہ فا ہو گیا، الف کو نون سے ملائیں گے ان بنا، نون کی زبر کو اسلام سے ملائیں گے نل بنے گا. فإن الجنة لحب الخير، یہ لی ہے یہ حب ہے، لحب الخير إذا السماء انشقت إذا السماء انشقت ما الطارق النجم الثاقب ما الطارق النجم الثاقب من شر الوسواس الخناس من شر الوسواس الخناس. یہ وقف کی وجہ سے سین کی زیر ختم ہو جائے گی. خناس، میم کو ملائیں گے را سے، میم را زبر مر، پھر را کی پیش کو ملائیں گے واو سے، را واو پیش رو مر رو، میم کو را سے اور را کی پیش کو واو سے مر رو. را کو ملائیں گے با سے، پھر با کی زیر کو ملائیں گے یا سے، را با زبر رب با یا زیر پی ربی. میم دال پیش مد دال تا زبر دت، یہ مد بنا اور یہ دت بنا مدت. حق پیش حق قف تازبر قط حق قط. خوف آزبر خف فا تازبر فت خفت. تب آزبر تب با تازبر بت تبت. تازبر تا خا لام زبر خل اور لام تازبر لت تخلت. قف دال زبر قد دال میم زبر دم تاپش تو قدم تو. واو سواد زبر وا سواد باپش صبح حاضر ہی و صبح ہی. وشمسی، واو کو شین سے ملایا وش بنا اور شین کی زبر کو میم سے ملایا تو شم بنا اور یہ سینجر سی. وشمسی، اسی طرح واو کو شین سے ملایا وش بنا، شین کی زبر کو فا سے ملایا شف بنا اور عین زیر عی وشفعی، با کی زیر کو سواد سے ملایا با سواد زیر بس سواد با زبر صوب را زیر ری بس صوبری بس صوبری، آگے وقف آ گیا بس صبر بن جائے گا، زیر ختم ہو جائے گا. وصیفی وصیفی واللیلی، واو کو لام سے ملایا ول بنا، لام یا زبر لئی بنا اور لام زیر لی واللیلی. والتینی، واو کو تا سے ملایا تا کی زیر کو یا سے ملایا نون زیر نی والتینی. والزیتونی والزیتونی. سجیلن سجینن
سجین منفکین منفکین فإن الجنة. یہ فا ہو گیا, الف کو نون سے ملائیں گے, ان بنا, نون کی زبر کو اسلام سے ملائیں گے, نل بنے گا. فإن الجنة لحب الخير, یہ لی ہے, یہ حب ہے, لحب الخير إذا السماء انشقت, إذا السماء انشقت مطارق النجم الثاقب مطارق النجم الثاقب من شر الوسواس الخناس من شر الوسواس الخناس. یہ وقف کی وجہ سے سین کی زیر ختم ہو جائے گی. خناس. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دوستو کیسے ہیں آپ؟ میں امید کرتا ہوں آپ بالکل ٹھیک ہوں گے. آج ہم نورانی قاعدے کا سبق نمبر 15 لے کر حاضر ہوئے ہیں. تختی نمبر 15, تشدید ما تشدید, یعنی شد شد سے کیسے ملتی ہے, شد پھر آگے شد کے ساتھ کیسے ملتی ہے, اس سبق میں ہم یہ پڑھیں گے. تو چلیے ہم شروع کرتے ہیں. رب یسر ولا تعسر وتمم بالخیر وبک نستعین, رب زدنی علما, رب زدنی علما, رب زدنی علما. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا کی زبر کو ملانا ہے زا کے ساتھ, یا زا زبر یز. اب یہ پھر اور شد آ گئی اگلے حرف پر, تو اس زا کی زبر کو اس کے ساتھ ملائیں گے. زا کاف زبر زک, زا کی زبر کو کاف سے ملائیں گے, پہلے یا کو زا سے, پھر زا کی زبر کو کاف سے. یا زا زبر یز, زا کاف زبر زک, کاف کھڑی زبر کا, یز زک کا. کیونکہ دو شدیں ہیں, دونوں دو دو دفعہ مل کے پڑھی جائیں گی. پہلے یہ والی شد اس زبر کے ساتھ, اور یہ زبر پھر اس کے ساتھ. ایک دفعہ یہ پڑھی گئی, دو دفعہ اب یہ ہو گئی. اب یہ ایک دفعہ یہ پڑھی گئی, ایک دفعہ یہ کھڑی زبر کاف کھڑی زبر کا. یزک کا, یزک کا. یا زال زبر یا زال کاف زبر زک, کاف زبر کا را پہ شروع. یزک کا رو, یا کو زال سے ملائیں گے, پھر زال کی زبر کو کاف سے ملائیں گے. زال کاف زبر زک, پھر کاف زبر کا. یزک کا را پہ شروع. یذکر المدثر, المدثر, المزمل, المزمل. عین کو ملائیں گے لام سے, عین لام زیر ال, پھر لام کی زیر کو ملائیں گے یا سے, لام یا زیر لج. عین کی زیر کو لام سے, لام کی زیر کو یا سے. عین لام زیر ال, لام یا زیر لج, یا یا زیر جی, نون جو بننا. اللجین, اللجین. آگے وقف آ گیا, اللجین بن جائے گا. عین کو لام سے ملانا ہے, عین کی زیر کو لام سے ملانا ہے, پھر لام کی زیر کو یا سے ملانا ہے. لام یا زیر لج, عین لام زیر ال, لام یا زیر لج, یا واپس یو, نون جو بننا. اللجون, آگے وقف ہے تو اللجون بن جائے گا. ان الذین, ان الذین, الا الذین. حمزہ کی زیر کو لام سے ملائیں گے, ال بنے گا, پھر لام کی زبر کو اگلے لام سے پھر ملائیں گے. لام لام زبر لل, لام زبر لا, یہ بنا. الا زال یا زیر دین, ان زبر نا. الا الذین, میم کو ملانا ہے نون سے, مین بنے گا. شین کی زبر کو ملانا ہے را سے, شین را زبر شر بنا. را کی زیر کو ملانا ہے نون سے, را نون سے رین بنے گا. من شر النفاثات,
من شر النفاثات فعال للی. یہ فعال بنا لام کو لام سے جب ملائیں گے تو للی بنے گا. فعال للی فعال لما يريد فعال لما يريد. آگے وقت کی ویسے یرید بن جائے گا. فعال لما يريد. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دوستوں کیسے ہیں آپ؟ میں امید کرتا ہوں آپ بالکل ٹھیک ہوں گے. آج ہم نورانی قاعدے کا سبق نمبر 15 لے کر حاضر ہوئے ہیں. تختی نمبر 15 تشدید ما تشدید، یعنی شد شد سے کیسے ملتی ہے، شد پھر آگے شد کے ساتھ کیسے ملتی ہے، اس سبق میں ہم یہ پڑھیں گے. تو چلیے ہم شروع کرتے ہیں. رب یسر ولا تعسر وتمم بالخیر وبک نستعین، رب زدنی علما، رب زدنی علما، رب زدنی علما. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا کی زبر کو ملانا ہے زا کے ساتھ، یا زا زبر یز. اب یہ پھر اور شد آ گئی اگلے حرف پر، تو اس زا کی زبر کو اس کے ساتھ ملائیں گے. زا کاف زبر زک، زا کی زبر کو کاف سے ملائیں گے. پہلے یا کو زا سے، پھر زا کی زبر کو کاف سے. یا زا زبر یز، زا کاف زبر زک، کاف کھڑی زبر کا، یز زک کا. کیونکہ دو شدیں ہیں، دونوں دو دو دفعہ مل کے پڑھی جائیں گی. پہلے یہ والی شد اس زبر کے ساتھ، اور یہ زبر پھر اس کے ساتھ. ایک دفعہ یہ پڑھی گئی، دو دفعہ اب یہ ہو گئی. اب یہ ایک دفعہ یہ پڑھی گئی، ایک دفعہ یہ کھڑی زبر کاف کھڑی زبر کا. یزک کا، یزک کا. یا زال زبر یز، زال کاف زبر زک، کاف زبر کا، را پہ شروع. یزک کا رو. یا کو زال سے ملائیں گے، پھر زال کی زبر کو کاف سے ملائیں گے. زال کاف زبر زک، کاف زبر کا. یذکر روپش رو. یذکر المدثر، المدثر. المزمل، المزمل. عین کو ملائیں گے لام سے، عین لام زیر عل، پھر لام کی زیر کو ملائیں گے یا سے، لام یا زیر لج. عین کی زیر کو لام سے، لام کی زیر کو یا سے. عین لام زیر ال، لام یا زیر لج، یا یا زیر جی نون زبنا. الیجین، الیجین. آگے وقف آ گیا، الیجین بن جائے گا. عین کو لام سے ملانا ہے، عین کی زیر کو لام سے ملانا ہے، پھر لام کی زیر کو یا سے ملانا ہے. لام یا زیر لج، عین لام زیر ال، لام یا زیر لج، یا واپس یو نون زبر نا. علیون، آگے وقف ہے تو علیون بن جائے گا. ان الذین، ان الذین. الا الذین، حمزہ کی زیر کو لام سے ملائیں گے، ال بنے گا، پھر لام کی زبر کو اگلے لام سے پھر ملائیں گے. لام لام زبر لل، لام زبر لا. یہ بنا الا اللہ، زال یا زیر دین اور زبر نا. الذین، میم کو ملانا ہے نون سے، مین بنے گا. شین کی زبر کو ملانا ہے را سے، شین را زبر شر بنا. را کی زیر کو ملانا ہے نون سے، را نون سے رین بنے گا. من شر النفاثات، من شر النفاثات فعال للی. یہ فعا بنا لام کو لام سے جب ملائیں گے تو للی بنے گا. فعال للی، فعال لما يريد، فعال لما يريد. آگے وقت کی ویسے یرید بن جائے گا. فعال لما يريد. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دوستوں کیسے ہیں آپ؟ میں امید کرتا ہوں آپ ٹھیک ہوں گے. آج ہم نورانی قاعدے کا سبق نمبر 16 لے کر حاضر ہوئے ہیں. تشدید بعد حروف مدہ، تختی نمبر 16 تشدید بعد حروف مدہ. اب تشدید کے بعد حروف مدہ کا ذکر آئے گا، اور یہ یاد رکھیں شد کے بعد
زبر زیر پیش، دو زبر دو زیر دو پیش، کھڑی حرکات، حروف مدہ کچھ بھی شرط کے ساتھ آ سکتا ہے۔ تو ابھی اس میں حروف مدہ کا بیان ہوگا، چلیے ہم شروع کرتے ہیں۔ رب یسر ولا تعسر وتمم بالخیر وبک نستعین، اور رب زدنی علما، رب زدنی علما، رب زدنی علما، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اب اس کے پہلے ہجے سنیے، دعاد الف لام مد زبر۔ پہلے دعاد کا نام لینا ہے، پھر الف کا لینا ہے، پھر لام کا لینا ہے، پھر مد کا لینا ہے، پھر زبر کا نام لینا ہے۔ پہلے بڑے حروف جو ہیں، دعاد ہے، الف ہے، لام ہے، ان کا نام لے کے پھر یو ٹرن لے کے واپسی جانا ہے، مد کا نام لینا ہے اور زبر کا نام لینا ہے۔ اس کے ہجے یوں کریں، ضاد الف لام مد زبر، ضال لام دو زبر لن ضال لن۔ اس کے ہجے دیکھیے، پہلا حرف دال ہے، پھر الف ہے، پھر با ہے، پہلے ان تینوں کا نام لے لیجئے۔ دال الف با مد زبر، یہ بنا داب، دا کو جب با سے ملائیں گے تو داب، با زبر با، داب با، تا دو زیر تین، داب تین۔ ح الف جیم مد زبر، ح جیم زبر جا، ح جا، کاف زبر کا، حاج کا، ح الف جیم مد زبر، ح جیم واو پیش جو، حاجو، کاف زبر کا، حاجو کا۔ یہ لا ہے، یہ دعا ہے، دعا کو جب لام سے ملائیں گے تو بنے گا لضال، پھر لام کی پیش کو واو سے ملائیں گے، لو نون زبر نا، کیا بنا لضالون، بہو زبر با، اس کو الگ پڑھنا ہے، لام کی زبر کو دعاد سے ملانا ہے، لام دعاد زبر لض، یہ بنا ولض، دعاد الف لام مد زبر، دعاد الف لام مد اور یہ زبر، ضال لام یا زیر لی، وَلَضَّالِّ نون زبر نہ، وَلَضَّالِّينَ، یہ حمزہ زبر آ، اس کو بھی الگ، تا پشتو اس کو بھی الگ، اتو، ان کو الگ کیوں پڑھا ہے؟ آگے کوئی شد یا جزم نہیں ہے، اس لیے ہم نے اس کو نہیں ملایا، علیحدہ پڑھا ہے۔ اب یہ ڈبل شدیں اور ڈبل حروف مدہ آ رہا ہے، ہا الف جیم، یہ ہا ہو گئی، یہ الف ہو گیا، یہ جیم ہو گیا، ہا الف جیم مد زبر، یہ بنا حاج، یہ پیچھے آتو تھا، آتو حاج، اب یہ شد ایک دفعہ پڑھی گئی ہے، اب ہے جیم، یہ دوسری دفعہ اس شد کو اوپر جو پیش ہے اس کو پڑھا جا رہا ہے، جیم واو نون مد پیش جون، نون یا زیر نی، اتو حاجونی، اتو حاجونی، یہ وا ہے، یہ لا ہے، یہ تا ہے، یہ ہا ہے، اس کو دعاد سے ملانا ہے، ہا، یہ ہا کو لمبا کر کے پھر دعاد سے ملا دینا ہے، یہ ہا، یہ سارا بن گیا، ولا تحاض، بہت واپش دو، ولا تحاضون، واو کو سواد سے ملایا، واو سواد زبر بس، سواد کھڑی زبر مد، سو بس، سو سواد فا، واو سواد زبر وس، سواد فا کھڑی زبر مد، صاف بنا، وصاف فا کھڑی زبر فا، وصافاتی، جاء تصاخۃ، وقف کی وجہ سے صاخہ بن جائے گا، جاء تصاخۃ،
الصاخة فإذا جاءت الطامة الكبرى فإذا جاءت الطامة الكبرى. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دوستو کیسے ہیں آپ؟ میں امید کرتا ہوں آپ بالکل ٹھیک ہوں گے. آج ہم نورانی قاعدے کا آخری سبق لے کر حاضر ہوئے ہیں. یہ ہے خاتمہ اجرائے قواعد. یہ ہم پڑھتے ہیں, چلیے ہم شروع کرتے ہیں. رب یسر ولا تعسر وتمم بالخیر وبک نستعین, رب زدنی علما, رب زدنی علما, رب زدنی علما. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ کچھ قوانین ہیں. اگر نون ساکن اور تنوین کے بعد اگلے کلمہ میں حروف یرملون میں سے کوئی حرف ہو تو لام اور را میں بلا غنہ اور باقی چار حروف میں غنہ کے ساتھ ادغام ہوگا. جزاء الملائكة إنا أعطينا إلينا إيابهم خيرا يره يره ہے وقف کی ویسے یا رہ بن جائے گا. شرا يره ميقاتا يوما فمن يعمل يومئذ يومئذ يصدر الناس. دال کی دو زیر کو یا سے ملیں گے. يومئذ يصدر الناس من ربك رسول من الله رسول لام کی دو پیش کو میم سے ملائیں گے. رسول من الله صحفا مطهرة صحفا فا کی دو زبر کو جب میم سے ملائیں گے تو فم بنے گا. صحفا مطهرة صفا لا يتكلمون صفا لا يتكلمون قلوب يومئذ واجفة. یہ کو ہے, یہ لو ہے, بن کو یا سے ملائیں گے. قلوب يومئذ واجفة أبصارها سراجا وهاجا. جا وقف کی ویسے بنے گا, ویسے یہ وهاجن ہے. أبصارها سراجا وهاجا وأنزلنا أكلا لما وتحبون المال حبا جما. یہ وا ہے, یہ تو ہے. يحبون المال حبا حبا جما, جب من ہے وقف کی وجہ سے جما بن جائے گا. وتحبون المال حبا جما غثاء احوى معتد اثيم معتد اثيم إذا تتلى نارا حامية إذا تتلى نارا حامية تسقى من عين آنية من بخل لينبذن
من بعد من بين الصلب لنسفعا بالناصية لنسفعا بالناصية بذنبهم مطهرة بذنبهم مطهرة بذنبهم مطهرة بأيدي سفرة كرام بررة وقف کی وجہ سے بررہ بن جائے گا بأيدي سفرة كرام بررة هم فيها لكم دينكم ولي دين هم فيها لكم دينكم ولي دين إن ربهم بهم إن ربهم بهم ترميهم بحجارة لهم ما يشاءون یہ لا ہے ہا کی پیش کو میم سے ملائیں گے لهم ما يشاءون مما اللهم مما اللهم تمت بالخير تمت بالخير الحمد للہ اللہ کے فضل و کرم سے ہمارا یہ نورانی قاعدہ مکمل ہو گیا ہے نورانی قاعدہ ٹول ٹپ کے ساتھ بھی موجود ہے آسان جس میں فنگر افیکٹ دیا گیا ہے وہ بھی موجود ہے اور ہندی میں بھی موجود ہے رومن میں بھی موجود ہے آپ ہمارے چینل کا وزٹ کیجئے اور مدنی قاعدہ بھی موجود ہے ان تمام سہولیات کے ساتھ ٹول ٹپ کے ساتھ فنگر کے ساتھ تو قرآن پاک کی صورتیں بھی ہیں نماز ہے چھ کلمے ہیں تو ملتے ہیں کسی نئے ویڈیو میں